وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ صوبے کے اسپتالوں میں داخل 85% مریض وہ ہیں جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کروائی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کرونا ٹاسک فورس کے اجلاس میں بریفنگ میں بتایا گیا کہ سندھ میں مجموعی طور پر 1002 مریض اسپتالوں میں ہیں۔ اسپتالوں میں داخل مریضوں میں سے 85% افراد نے ویکسینیشن نہیں کروائی۔